خٹک پختون قبیلہ خٹک قبائل پاکستان کے صوبہ خیبر پختونخوا میں دریائے سندھ کے مغربی کنارے سے لے کر مالا کنڈ کی سرحدوں تک آباد ہیں۔ اس تمام علاقے کو ضلع کرک میں شامل کیا جاتا ہے۔ خٹک قبائل کا تاریخی مرکز تری کرک اور اکھوڑا خٹک ہیں، جو صوبائی صدر مقام پشاور سے تقریباً 135 کلومیٹر جنوب اور 50 کلومیٹر مشرق میں واقع ہیں۔ خٹک لقمان کی اولاد میں سے ہیں۔ لقمان کا بھائی افریدی قبائل کا جد امجد تصور کیا جاتا ہے۔ تاریخ سے عیاں ہے کہ خٹک قبائل نے بارہا ہجرت کی اور اب یہ قبیلہ مختلف علاقوں جیسے بنو کے شمالی حصے کوہاٹ، کرک، نوشہرہ اور اٹک میں آباد ہے۔ پشتون یا پختون قبائل میں خٹک قبیلہ کو یہ امتیاز بھی حاصل ہے کہ اس قبیلہ میں شرح تعلیم بہت زیادہ ہے۔ تاریخ میں یہ بات بھی عیاں ہے کہ خٹک قبیلہ سے تعلق رکھنے والے افراد ذہین تھے اور کلیدی عہدوں پر فائز تھے۔ خوشحال ہاں خٹک کی وفات 1699 میں تحریر امتیازی خان خٹک، پشتون جنگجو ہیرو شاعر اور فلسفی پشتو اور نواح پشاور کے قریب اکھوڑا خٹک میں پیدا ہوئے۔ باپ شہنشاہ خان قبیلہ خٹک کا سردار اور مغلوں کی جانب سے علاقے کا جاگیردار تھا۔ اوائل عمر میں یوسف زئی قبیلے کے اکثر مارکوں میں شریک رہا۔ 1651 میں باپ کے مرنے کے بعد 27 سال کی عمر میں وہ اپنے قبیلے کا سردار بنا۔ شروع ہی سے مغلوں کے وفادار تھے اور آپ کا لشکر مغل فوج میں اول دستے کی حیثیت رکھتا تھا۔ اورنگزیب عالمگیر کے زمانے میں اس کی شکایتیں دربار میں پہنچیں، جس پر اسے گرفتار کیا گیا اور 3-4 برس دہلی اور رنتھبور کے قلعوں میں قید رکھا۔ اپنے خلاف اورنگزیب کی ان شکایات اور قید و بند کی صحبتوں کو خوشحال خان خٹک ایک جگہ اپنی شاعری میں اس طرح بلا وجہ قرار دیتے ہیں، پھر رہا ہو کر وطن واپس آیا، دل میں مغلوں کے خلاف انتقام کی آگ بھڑک اٹھی۔ یوسف زئی اور افریدی قبیلے کے ساتھ مل کر شاہی فوجوں پر حملے کیے اور اکثر مارکوں میں مغل فوج کو زخم پہنچائی۔ ویسے تو ساری زندگی جنگ و جدل اور افغان قوم کو ایک کرنے کی کوشش میں گزار دی، تاہم اس کا آخری زمانہ بڑی مصیبت اور پریشانی میں گزرا۔ اس نے اپنی تقریباً 45,000 اشعار میں یادگاریں چھوڑی ہیں۔ 200 سے زائد کتب ان سے منسوب ہیں، جن میں زیادہ تر ناپید ہیں۔ موجودہ کتابوں میں قابل ذکر بازما، فضل نامہ، دستار نامہ اور فرا نامہ شامل ہیں۔ ان کی شاعری میں زیادہ تر واقعاتی رنگ ہیں۔ افغان قوم کے رہنما، حکیم، خودی غیرت کے علمبردار اور پاسدار تھے۔ مغل، مغل اردو زبان میں جنوبی ایشیا کے ایک قبیلہ یا ذات کا نام ہے۔ بھارت، پاکستان، افغانستان اور بنگلہ دیش سے متعلق ان لوگوں کی ایک بڑی تعداد موجود ہے، جو مغلوں نے مختلف ادوار میں وسط ایشیا سے حملوں کے دوران آباد کیے۔ دیگر قومیں جیسا کہ ترک اور ایرانی تارکین وطن بھی یہاں آباد ہوئے۔ تمام وہ لوگ جو مغل نسل کا دعویٰ کرتے ہیں، مختلف وسطی ایشیائی کی مغول بادشاہوں اور فوجوں کی اولادیں ہیں۔ چنگیز خان سے تیمور اور تیمور سے ظہیر الدین محمد بابر تک ایران اور جنوبی ایشیا پر حملے کے نتیجے میں یہ لوگ یہاں رہائش پذیر ہوئے۔ لیکن مغل کی اصلاح ایک وسیع معنی، ایک فرانسیسی مسافر جو مغل شہنشاہ اورنگزیب کے دور حکومت کے دوران ہندوستان کا دورہ کیا تھا، کے مطابق قرون وسطی کے زمانے میں آل مغل نے مختلف فوجوں کے تحت جنوبی ایشیا فتح کیا تھا۔ مغل اصلاحاً ایران، قزل باشی، ترکی، تارکین وطن کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ صدی میں مغل لفظ مختلف گروہوں کی ایک بڑی تعداد کا احاطہ کرتا ہے۔ عام طور پر بھارت کے تمام مرکزی ایشیائی تارکین وطن ازبک، جگتائی، تاجک، کچچاچ، برلاس، کازک، کرغستان،
اور یوگور یا افغان اور کفکار کے تارکین وطن کے ساتھ بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ مروت، مروت پشتون افغان قبیلہ ہے جو پاکستان کے صوبہ خیبر پختونخوا کے ضلع ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقوں لکی مروت اور بنو کے علاوہ ضلع ناٹک کے کچھ علاقوں میں آباد ہے۔ اس کے علاوہ یہ قبیلہ ڈیورنڈ لائن کے اس پار افغانستان کے صوبہ پکتیکا اور صوبہ غزنی کے کچھ علاقوں میں بھی آباد ہے۔ پاشا، عثمانی ترکی زبان کا لفظ ہے اور ترکی میں پاشا کہا جاتا ہے۔ ماخوذ فارسی پادشاہ، سلطنت عثمانیہ میں سیاسی اور فوجی نظام میں ایک اعلیٰ عہدہ تھا جو عام طور پر گورنروں، جرنیلوں، وزیروں، اعلیٰ شخصیات اور دیگر اہم افراد کو دیا جاتا تھا اور انہی کو پاشا پکارا جاتا تھا۔ آج بھی ترکی میں اعلیٰ عہدے والوں کو پاشا ہی کہا جاتا ہے۔ بنگش، پشتونوں کا ایک قبیلہ، وادی کوہاٹ سے کرم اجنسی تک۔ اس قبیلے کی تین شاخیں بائزئی، میرانزئی اور اسماعیل زئی آباد ہیں۔ پاکستان کے علاقہ ہنگو، کوہاٹ اور کرم اجنسی میں، جبکہ اکثریت افغانستان کے صوبہ پکتیا، غزنوی اور خوص میں ان کی اکثریت ہے۔ بنگش قبائل کی سرزمین پہاڑی علاقہ رہی ہے۔ بنگش قبیلہ خاندانی طور پر انتہائی امیر ہے۔ مغلوں سے ان کی کئی لڑائیاں ہوئیں، مگر جب خوشحال خان خٹک اور مغلوں میں لڑائی ہوئی تو بنگشوں نے مغلوں کا ساتھ دیا، جس کے باعث خوشحال خان خٹک ان سے ناراض ہو گیا۔ بنگش عرب قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں جو افغانستان میں آ کر آباد ہو گئے۔ سید اسماعیل شاہ بنگش، جو بنگش قبائل کا سردار تھا، وہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خالد بن ولید کا داماد تھا، جو انتہائی بہادر تھے۔ یہ قبیلہ بہت جابر تھا، جس کے خلاف اٹھتا اس کی بے چکنی کر ڈالتا ہے، اس لیے بنکش یعنی جڑ سے اکھاڑنے والا کہلایا جاتا ہے۔ جبکہ کچھ مورخین کے مطابق بنگش کا مطلب ہے شیر، مرور زمانہ سے یہ لفظ بنگش ہو گیا۔ فرخ آباد کے بنگش قبیلہ سے تعلق رکھنے والے نوابوں نے اس علاقے کی تاریخ میں اہم کردار ادا کیا۔ ان کا جد امجد محمد خان بنگش تھا۔ بنگش قبائل 100% پشتون ہیں، اس لیے ان کی زبان بھی کندھاری لہجے کی پشتو ہے، لیکن ان کے پشتو کی ایک علیحدہ پہچان ہے۔ یہ خاندان دنیا کے بہترین خاندانوں میں سے ایک ہے۔ اس کے جد امجد حضرت عباس علمدار ہیں، وہ بے حد حسین و جمیل تھے، اسی وجہ سے لوگ ان کو ارکا چاند کہتے تھے۔ یہ وہی نوجوان ہے جو کربلا کے پیاسوں کے لیے درائے فراز سے پانی بھرنے گیا۔ حضرت امام حسین نے یزید کے لشکر سے لڑنے سے منع فرمایا، لیکن جب حضرت عباس علمدار کربلا کے پیاسوں کے لیے دریائے فرات سے پانی بھرنے کے لیے گئے تو یزید کے لشکر نے ان پر حملہ کر دیا۔ اپنے بچاؤ کرتے ہوئے ان کا ایک بازو کٹ گیا، اپنے بازو سے بھری مشک اپنے دوسرے بازو میں اٹھا لی، ظالموں نے وہ بھی کاٹ دیا۔ آپ نے مشک اپنے گلے میں اٹھا لی، ظالموں نے تیر سے چھید کر چھیل ڈالا۔ یہ قبیلہ آلات حرب میں ماہر تھا اور بڑا دلیر، خدا تعالیٰ نے جسم میں بڑے عظیم دیے ہیں۔ بچر قبیلہ محمد بن قاسم کے ساتھ بر صغیر میں داخل ہوا، ہندوستان کے راجے اور سردار ان کا مقابلہ نہ کر سکے۔ کچھ سپاہیوں تو ہندوستان میں محمد بن قاسم کے ساتھ واپس لے گیا، لیکن کچھ لوگ جن میں عوان اور بچروں کے بزرگ شامل تھے یہیں بس گئے۔ عوان اور بچر آگے جا کر ایک ماں باپ کی اولاد ہیں۔ یہ قبیلہ مختلف جگہوں سے ہوتا ہوا بگی یا بگی گاؤں ضلع سرگودا میں رہا اور یہی رہائش پذیر ہوا۔ وہاں پہلے سے کمبو قبیلہ آباد تھا، ان سے ان کے اختلافات بڑھ گئے، نوبت قتل و غارت تک آ پہنچی۔ ایک دفعہ بچروں نے کمبو قبیلے کے 8 افراد کو قتل کر دیا۔ اب بچروں کا یہاں رہنا دشوار ہو چکا تھا اور چلتے چلتے کندیاں آ گیا۔ یہاں کا سردار سنبل پٹھان تھا،
بچوں کے بچے جوان ہو چکے تھے، اب ان کی شادیوں کی تیاریاں ہونے لگی تھیں۔ شادی کے متعلق سردار کی ایک بڑی گھٹیا شرط تھی جس کسی بھی غیرت مند انسان کے لیے قابل قبول نہ تھی۔ بچوں کو سمجھ آ گئی کہ سنبلوں سے لڑائی ناگزیر ہے۔ یہاں بھی دونوں خاندانوں کے درمیان شدید قسم کی لڑائی ہوئی، جن میں دونوں طرف سے کئی افراد جان بحق ہوئے، بالآخر فون و بالوں کی شکست سے دوچار کیا اور وہ بچروں کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو گئے۔ اس کے بعد وہاں سے کچھ بچروں نے مختلف علاقوں کی طرف ہجرت کی، جن میں وام بچران کا علاقہ شامل ہے۔ وام بچران میں شیر شاہ سوری کے دور میں تعمیر ہونے والا کنواں کے قریب بچر خاندان کے کچھ افراد رہائش پذیر ہوئے۔ اس کے علاوہ بھی مختلف جگہوں پر بچروں نے ڈیرہ ڈالا، جن میں ضلع سرگودا کا چک نمبر 35، بندیال، گنجیال، چک بچر، ضلع سرگودا شمالی، تحصیل پیلا شامل ہیں۔ بچر خاندان کی کچھ شاخیں جو وام بچران پر آباد ہیں، جن میں وڈ خیل، بندیال، پلوان خیل، تاہر خیل، بگو خیل اور جانے خیل وغیرہ شامل ہیں۔ وڈو خیل برادری کے کچھ افراد کوٹ جاتی، ڈیرہ اسماعیل خان، جالی شماتی، سوریاں، ضلع چکوال میں آباد ہیں۔ اس فیملی کے زیادہ تر افراد پڑھے لکھے ہیں اور مختلف محکموں میں اپنے فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔